ہائی کورٹ کا احاطہ اکھاڑے میں تبدیل، پیشی پر آئے مقدمہ فریقین، آپس میں دستوں گریباں، لاتوں گھوسوں اور تھپڑوں سے ایک دوسرے پر حملے، احاطہ میدان جنگ کا منظر پیش کرتا رہا، عدالت کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان۔ ناجائز چالان اور مقدمات ختم کرو، کسٹم حکام کو ہراساں کرنے سے روکو، گوڈز ٹرانسپورٹرز ڈٹ گئے، دوسرے روز بھی ہڑتال جاری، مارکیٹوں میں سامان کی ترسیل معطل، سرکولر روڈ پر ٹرانسپورٹرز کا ہڑتالی کیمپ، مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھنے کی دھمکی۔ ریسکیو 1122 کی مشینری اور گاڑیوں میں کروڑوں روپے کے گھپلے، نیب نے ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر رضوان نصیر کے خلاف شکنجہ سخت کر دیا، ڈاکٹر رضوان نصیر کے حوالے سے اہم معلومات طلب۔ اہل لاہور بغیر فلٹر شدہ پانی پینے پر مجبور، شہر کے 438 فلٹریشن پلانٹ پر میڈیا آرسینک کی میعاد 9 جنوری کو ختم، واسا کی کمشنر آفس کو بھجوائی گئی تفصیلات نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ فضائی آلودگی کے بعد شہر میں پانی کا بحران شدید، لاہور سمیت پنجاب میں پانی کا لیول تیزی سے گر رہا ہے، لاہور میں پانی کی سطح سالانہ 2.5 فٹ نیچے آنے لگی، پنجاب اسمبلی میں حکومت کا اعتراف، شہر میں زیر زمین پانی کی سطح 135 فٹ ریکارڈ کی گئی، دریائے راوی کے ارد گرد سائفن سے بولن وال تک زیر زمین پانی کا لیول اور تجزیہ کیا جا رہا ہے، حکومتی رپورٹ ایوان میں جمع، زیر زمین پانی کو ریگولیٹ کرنے کے لیے واٹر ایکٹ 2019 اور خصوصی سیل قائم۔ اصلی کے نام پر نقلی، دودھ کے بجائے پاؤڈر سے کھویا بنانے کا دھندا، فوڈ اتھارٹی کے پنجاب بھر میں چھاپے، 280 یونٹس کی چیکنگ، ناقص انتظامات پر 16 یونٹ سیل، 44 کو جرمانے، 482 کلو ملاوٹی دودھ اور 125 کلو ناقص کریم تلف، کھوئے کی تیاری میں دودھ اور کریم کی بجائے بناسپتی گھی استعمال کیا جاتا تھا، فوڈ اتھارٹی۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس، خواجہ سلمان رفیق بھی ایوان میں موجود، ترقیاتی فنڈز نہ ملنے پر نون لیگ کے رکن اسمبلی شیخ علاء الدین پھٹ پڑے، ترقیاتی منصوبے ختم، میرے حلقے میں سڑک کی تعمیر بھی روک دی، شیخ علاء الدین کا ایوان میں خطاب۔ نیب کالا قانون ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، نیب سے نہیں عدالتوں سے انصاف کی امید ہے، 10x10 اور 6x8 کے سیل میں قید ہوں، منی بجٹ سے مہنگائی کا طوفان آئے گا، ڈالر تیزی سے اوپر کی طرف جا رہا ہے، خواجہ سلمان رفیق کی اسمبلی اجلاس میں آمد پر میڈیا سے گفتگو۔ آئی جی پنجاب، افسران اور اہلکاروں کے عدالت جانے سے تنگ، غیر ضروری قانونی چارہ جوئی سے بچنے کے لیے ایس او پی بنا دیے، افسران پہلے انکوائری کریں اور پھر سزا کا تعین کریں، سزائیں 5 درجات میں تقسیم، معمولی کوتاہی پر 15 دن کی ڈیریل، 1 ماہ کی تنخواہ مقرر، بی کیٹیگری میں 1 سال کے لیے ترقی روکنا یا 2 سال کا انکریمنٹ بند کرنے کی سزا ہوگی۔ شاہ میرا روڈ پر صبح سویرے جیولری کی دکان میں لاکھوں روپے کی ڈکیتی، ڈاکو دکان کا تالا توڑ کر 50 تولے سونا لے کر فرار، ڈاکو 70,000 اور 10 تولے چاندی بھی لے اڑے۔ ملکی مسائل پر جماعت اسلامی کی سبز جیکٹ، احتجاجی تحریک کا آغاز، مسلم ٹاؤن میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام، سبز جیکٹ تحریک کا پہلا احتجاجی مظاہرہ، کارکنوں کے پلے کارڈز اٹھا کر حکومت کے خلاف نعرے بازی، لیاقت بلوچ کا کہنا ہے کہ تبدیلی ایک فرد سے نہیں آئے گی، جماعت اسلامی ملک کو مسائل سے نکال سکتی ہے۔ ضلع انتظامیہ نے ممنوع علاقوں سے مویشیوں کا انخلاء شروع کر دیا، چائنا سکیم گجر پورا میں آپریشن، 2 حویلیاں سیل، 34,000 روپے جرمانہ۔